क्या आपने कभी सोचा है कि हम अपने हाथों से अपने बच्चों के पर काट क्यों रहे हैं? हम उन्हें उड़ना सिखाने की बजाय बैसाखियों का आदी बना रहे हैं। हम समझते हैं कि हम उनकी जिंदगी आसान कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में हम उन्हें एक ऐसी माजूरी की तरफ धकेल रहे हैं जो जिस्मानी नहीं, ज़हनी और अखलाकी है। हमने अपनी नस्ल को नकारा खुद बनाया है। घर का माहौल ऐसा है कि कोई बात ही नहीं, वह एक नौकरानी या तरबियतकार कुछ मालूम ही नहीं। हमारे मुआशरे में माँ का तस्वुर एक ऐसी हस्ती का बना दिया गया है जो बस कुर्बानी का इस्तिआरा है। सुबह आँख खुलने से लेकर रात सोने तक माँ एक मशीन की तरह चलती है। जूते पॉलिश हो रहे हैं तो माँ कर रही है, स्कूल का बैग तैयार है तो माँ ने किया है। यहाँ तक कि 15 साल का नौजवान बेटा सोफे पर बैठा आवाज लगाता है, अम्मी पानी पिला दे। हमें लगता है ये ममता है, लेकिन ये ममता नहीं, उस बच्चे की खुद एतमादी का कत्ले आमद है। जब आप बच्चे का हर काम खुद करते हैं तो आप उसे लाशौरी तौर पर यह पैगाम देते हैं कि तुम इस काबिल नहीं हो कि अपना बोझ खुद उठा सको। एक हकीकी वाकया है, कुछ अरसा पहले एक क्लिनिक में एक खातून अपने 20 साल बेटे को लेकर आई जो शदीद डिप्रेशन का शिकार था। जब डॉक्टर ने वजह पूछी तो मालूम हुआ कि लड़का जिंदगी के छोटे छोटे मसाइल जैसे हॉस्टल में एडजस्ट होना या अपना खाना खुद लेना से घबरा कर भाग आया था। उसकी माँ फकर से कहती थी, मैंने तो इसे कभी किचन की शक्ल नहीं देखने दी, कभी इसे अपने जूते तक नहीं ढूंढने दिए। नतीजा क्या निकला? वो बच्चा अमली जिंदगी के मैदान में एक मफलूज इंसान बन चुका था। उसे दुनिया जालिम लगने लगी क्योंकि दुनिया उसकी माँ की तरह उसके नखरे उठाने को तैयार नहीं थी। हम मुसलमान हैं और हमारे लिए सबसे बेहतरीन नमूना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका है। क्या आप जानते हैं कि कायनात की सबसे अजीम हस्ती अपने काम कैसे करती थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जूते खुद गांठते मुरम्मत करते थे, अपने कपड़ों को खुद पेवंद लगाते थे, घर के कामों में अहले खाना का हाथ बटाते थे। हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में क्या करते थे? तो उन्होंने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों की खिदमत में लगे रहते थे और जब नमाज का वक्त आता तो नमाज के लिए तशरीफ ले जाते। सही बुखारी। गौर कीजिए, जिस हस्ती के एक इशारे पर फरिश्ते हाजिर हो सकते थे, उन्होंने खुद काम करके रहती दुनिया तक के मर्दों को ये सबक दिया कि अपना काम खुद करना और औरत का हाथ बटाना कमजोरी नहीं बल्कि आला ज़र्फी और सुन्नत नबवी है। जब एक बच्चा इस ज़हनियत के साथ बड़ा होता है कि औरत सिर्फ खिदमत के लिए है, तो वो एक खुदगर्ज इंसान बनता है। वो अपनी शरीके हयात को एक इंसान नहीं बल्कि एक रोबोट समझता है। वो घर आते ही हुक्म चलाना शुरू कर देता है क्योंकि उसने बचपन में अपनी माँ को पाँव दबाते और पानी पिलाते देखा था, जबकि वो खुद तंदुरुस्त व तवाना था। हमने उसे हक और फर्ज का तवाज़ुन नहीं सिखाया, हमने उसे सिर्फ लेना सिखाया, देना या कुर्बानी देना नहीं सिखाया। आज हमारे घरों में तलाकों की शरह क्यों बढ़ रही है? क्यों नौजवान नस्ल जिम्मेदारी उठाने से घबराती है? उसकी जड़ वही नपी तुली सहूलतकारी है जो हमने बचपन में उन्हें मुहैया की। याद रखिए, अगर आप अपने बेटे को आज अपना जूता पॉलिश करना नहीं सिखाएंगे तो कल वो अपनी जिंदगी के बड़े फैसले करने के काबिल भी नहीं होगा।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اب بہت دیر ہو چکی ہے؟ کیا اس بگڑے ہوئے نظام کی اصلاح ممکن ہے؟ جواب یہ ہے ہاں، لیکن اس کے لیے ہمیں اپنی ممتا اور بدریت کے پیمانے بدلنے ہوں گے۔ اصلاح کا پہلا قدم نہ کہنا سیکھیں۔ تربیت کا سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ بچے کی ہر خواہش اور ہر کام کو اس کے کہنے سے پہلے برا نہ کریں۔ ماہرین نفسیات اسے ڈیلے گریٹیفیکیشن کہتے ہیں، یعنی بچے کو سکھائیں کہ ہر چیز آسانی سے نہیں ملتی، اسے اپنا بستر خود ٹھیک کرنے دیں۔ اسے سکھائیں کہ اگر پانی پینا ہے تو اٹھ کر کچن تک جانا اس کی ذمہ داری ہے۔ جب بچہ خود کام کرتا ہے تو اس کے اندر احساس کامیابی، سینس آف اچیومنٹ پیدا ہوتا ہے۔ وہ خود کو بیکار نہیں بلکہ کارآمد سمجھنے لگتا ہے۔ ایک مشہور واقعہ ہے کہ ایک بہت امیر کاروباری شخصیت نے اپنے بیٹے کو گرمیوں کی چھٹیوں میں ایک عام سی ورک شاپ پر کام سیکھنے کے لیے بھیج دیا۔ لوگوں نے پوچھا، آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے، آپ اسے کیوں مشقت میں ڈال رہے ہیں؟ باپ نے تاریخی جواب دیا، میں اسے کام کرنا نہیں سکھا رہا، میں اسے کام کرنے والوں کی عزت کرنا سکھا رہا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ اسے معلوم ہو کہ پسینہ کیسے بہتا ہے، تاکہ کل جب یہ کرسی پر بیٹھے تو اسے اپنے ماتحتوں کی تھکن کا احساس ہو۔ یہی وہ تربیت ہے جو ایک لیڈر پیدا کرتی ہے، نہ کہ ایک خود غرض حکم چلانے والا۔ ہمیں اپنے بیٹوں کے ذہنوں سے یہ بت نکالنا ہوگا کہ گھر کا کام صرف عورتوں کی ذمہ داری ہے۔ اسلام نے نکاح کو ایک مضبوط عہد قرار دیا ہے۔ یہ دو انسانوں کا ساتھ ہے، مالک اور غلام کا رشتہ نہیں۔ جب بیٹا گھر میں اپنے باپ کو ماں کا ہاتھ بٹاتے دیکھے گا، جب وہ دیکھے گا کہ دسترخوان سمیٹنا یا برتن کچن تک لے جانا مردانگی کے خلاف نہیں، تو وہ کل ایک بہترین شوہر بنے گا۔ وہ اپنی بیوی کی تھکن کو محسوس کرے گا، اس کے جذبات کا احترام کرے گا۔ یوں ایک خوشحال خاندان کی بنیاد پڑے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو، اور میں تم سب میں سے اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہتر ہوں۔ ترمذی۔ یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ اصل مردانگی باہر کی دنیا میں روب جمانا نہیں، بلکہ اپنے گھر کے اندر نرم ہو، مددگار اور ہمدرد ہونا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کو دیکھیے۔ ان کے درمیان کاموں کی تقسیم تھی، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اکثر گھر کے کاموں میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مدد فرمایا کرتے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے آنے والی نسل باہمت ہو تو ہمیں آج سے یہ 5 کام کرنے کی ضرورت ہے۔ عمر کے لحاظ سے ذمہ داری: 5 سال کے بچے کو کھلونے سمیٹنے سکھائیں، 10 سال کے بچے کو اپنی الماری ترتیب دینا اور 15 سال کے نوجوان کو گھر کے سودا سلف کی ذمہ داری دیں۔ محنت کی عظمت: بچوں کو بتائیں کہ کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا، اپنا کام خود کرنا فخر کی بات ہے۔ لڑکوں کی خاص تربیت: ماں کو چاہیے کہ بیٹوں کو شہزادے بنا کر پیش نہ کرے، بلکہ انہیں گھر کے کاموں میں اتنا ہی شامل کرے جتنا بیٹیوں کو۔ شکر گزاری کا کلچر: بچے کو سکھائیں کہ اگر ماں نے کھانا بنایا ہے تو اس کا شکریہ ادا کرنا واجب ہے۔ مثال بنے: والدین خود ایک دوسرے کا مددگار ثابت کریں تاکہ بچے عملی طور پر محبت اور تعاون کا سبق سیکھیں۔ یاد رکھیے، جو آسانیاں ہم آج اپنے بچوں کو دے رہے ہیں وہ کل ان کے لیے مشکلات کا پہاڑ بن جائیں گے۔ زندگی ایک جدوجہد ہے اور جدوجہد کے لیے مضبوط اعصاب اور محنتی ہاتھوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں اپنے بچوں کو صرف ڈگریاں نہیں دینی بلکہ انہیں انسان بنانا ہے، انہیں ایسا مرد بنانا ہے جو معاشرے کا بوجھ اٹھا سکے، نہ کہ خود معاشرے پر بوجھ بن جائے۔ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ انہیں ایک آسائش زدہ ناکارہ نسل بنانا چاہتے ہیں یا ایک خوددار اور بعمل بمار قوم بنانا چاہتے ہیں؟